ٹرانسفارمیشن بائی ڈاکٹر عمران یوسف، آپ کے مسائل اور ان کا حل، جسمانی، ذہنی، روحانی، معاشی، معاشرتی سوالوں کا جواب چاہیے، کیا آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے مسئلے حل ہوں؟ تو آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو ڈاکٹر عمران یوسف کو فیس بک ٹرانسفارمیشن انسپائر فار بیٹر لیونگ ہر جمعے 7 سے لے کر 8 تک، جہاں ہم دیں گے آپ کے سوالوں کے جواب اور حل کریں گے آپ کے مسائل کو۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ٹاپک جس کے اوپر ہم آپ کو سکھائیں گے، بتائیں گے، وہ رشتے کیسے بنتے اور بگڑتے ہیں، گھر گھر کا مسئلہ۔ پوچھئے سوال، ہم دیں گے جواب۔ اس فرائیڈے 7 سے 8 فیس بک لائیو ٹرانسفارمیشن انسپائر فار بیٹر لیونگ پر۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے۔